بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام نماز تراویح کے بعد درس میں ہم اور آپ مسلسل نیکی اور نیک لوگوں سے متعلق اسلامی شریعت کے جو احکام اور مسائل ہیں وہ سنتے آ رہے ہیں آج ہم ایک اہم مسئلے کی یا ایک اہم معاملے کی شروعات کرنے جا رہے ہیں اور وہ معاملہ ہے اچھے یا برے لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے کے آداب اور احکام اسلام نے ہمیں کیا سکھائے ہیں لوگوں میں اچھے بھی ہوتے ہیں برے بھی ہوتے ہیں اور ہم خود بھی اچھے ہوتے ہیں برے ہوتے ہیں تو لوگوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے اچھے لوگوں کے ساتھ برے لوگوں کے ساتھ ہمیں اسلام نے کیا معاملہ کرنے کا حکم دیا ہے اس کی تفصیلات آج سے ہم شروع کرنے جا رہے ہیں آج سب سے پہلی بات جو آپ کے سامنے میں رکھنا چاہوں گا وہ یہ کہ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ بات واضح طور پر بتائی ہے کہ معصوم عن الخطا جو ہیں یعنی غلطیوں سے پاک وہ انبیاء کی ذات انبیاء علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے غلطیوں سے پاک رکھا ہے ان کے علاوہ انسان چاہے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین ہوں یا اولیاء اللہ جن کو کہتے ہیں لوگ یعنی اللہ کے نیک بندے مومنین یا مسلمان عام حتیٰ کہ معمولی درجے کا ان پڑھ قسم کا بھولا بھالا سیدھا مسلمان سب لوگوں کا یہ معاملہ ہے کہ سب سے غلطیاں ہو سکتی ہیں اور سب سے غلطیاں ہوتی ہیں تو اس اعتبار سے یہ مسئلہ ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ ایسا کم ہوتا ہے کہ ایک آدمی نیک ہی نیک ہو کہ اس کی زندگی میں برائیاں ہیں ہی نہیں ایسا نہیں ہے برائیاں ہوں گی ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی آدمی انتہا درجے کا نیک ہے بس برائے نام کہیں کچھ غلطیاں کچھ گناہ اس کی زندگی میں خاص طور پر گناہ صغیرہ چھوٹے موٹے کچھ ہو جاتے ہیں اور ان کے مقابلے میں ایسا بھی کم ہوتا ہے کہ ایک آدمی اتنا برا اسلام رکھ کر ایمان لانے والا عمل کرنے والا مسلمان اتنا برا ہو جائے کہ اس کے اندر کوئی خیر باقی نہیں ہے صرف وہ برائی ہی برائی کرے ایسا بھی کم ہوتا ہے عام طور پر لوگوں کا معاملہ کیا ہوتا ہے میں نے جو آیت آپ کے سامنے ابھی درس کے آغاز میں پڑھی اس میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا اللہ تعالیٰ نے فرمایا ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا پھر ہم نے کتاب کا یعنی قرآن مجید ہم نے ان کو عطا کی الذين اصطفينا من عبادنا ہمارے اپنے بندوں میں سے جن کو ہم نے منتخب کیا امت محمدیہ دوسری امتوں کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ کے نزدیک زیادہ فضیلت والی امت اسی لیے کہا کہ جن کو ہم نے اپنے بندوں میں سے منتخب کیا یعنی اس آسمانی کتاب قرآن مجید کو ہم نے اس خاص امت کو دیا ان خاص لوگوں کو دیا جن کو ہم نے اپنے نبی کے خاص امتیوں میں شامل کیا اب جن کو کتاب دی گئی ہے یہ امت محمدیہ ہے تو ان کی قسمیں اللہ تعالیٰ نے بیان کی تین قسمیں فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِّنَفْسِهِ
इनमें से कुछ लोग वो हैं जो अपने नफ्सों पे जुल्म करते हैं, यानी गुनाह करने वाले लोग, अपने आप पर जुल्म करने वाले लोग। वमिनहुम मुक्तसिद, इनमें से कुछ लोग हैं जो दरमियानी चाल चलते हैं, दरमियानी मियाना रवि, दरमियान का रास्ता अपनाते हैं। वमिनहुम साबिकुम बिल खैराति बिइज़्निल्लाह, और इन्हीं में से कुछ ऐसे लोग हैं जो नेकियों में खूब सबखत करने वाले हैं। ज़ालिका हुवल फज़लुल कबीर, यही हकीकत में बहुत बड़ा फजल व करम है अल्लाह ताला जो अता फरमाता है। इस आयत में अल्लाह ताला ने तीन किस्म के लोग बयान किए, एक तो वो जो साबिकुम बिल खैरात, नेकियों में खूब सबकत करने वाले, ये नेक लोग हैं, ये नेक लोग हैं, बल्कि ये वो नेक लोग हैं कि जिनकी नेकियां ही नेकियां हैं, गुनाह बराए नाम है, और हैं भी तो उनके गुनाह अल्लाह ताला के पास मुआफ हैं, उनकी नेकियों की कसरत की वजह से, उनकी अल्लाह ताला की बंदगी में मुजाहदे और कोशिश की वजह से अल्लाह ताला ने गोया उनके गुनाहों को मुआफ किया है। और दूसरे नंबर पर वो लोग हैं जो मुक्तसिद, नेकियां भी करते हैं, गुनाह भी करते हैं, और एक आम मुसलमान का यही मामला होता है कि वो नेकियों में भी है, गुनाह में भी है। और तीसरे नंबर पर आकर कहा कि एक मसला यह भी है कि कुछ लोग वालिमुल लिनफ्सी, अपने नफ्सों पे जुल्म करने वाले हैं, यानी उनको नेक होने के बजाय गुनाह ही उनकी जिंदगी में ज्यादा है, गुनहगार मुसलमान, अल्लाह ताला की नाफरमानी में जीने वाला मुसलमान, ये तीसरे दर्जे के लोग हैं। तो इस आयत में अल्लाह ताला ने उम्मत मुहम्मदिया के लोगों की तकसीम करके बताई, ये अमली जिंदगी में ईमान और अकीदे में कुफर का मामला, शिर्क का मामला ये मुराद नहीं है, ये अमली जिंदगी के अंदर नेकी और बुराई के जो अहकाम हैं इनकी तकसीम में का ये तीन किस्म के लोग हैं। कुछ नेकियों में सबकत करने वाले, कुछ दरमियानी राह इख्तियार करते हैं जो कभी नेकी भी कर रहे हैं कभी गुनाह भी कर रहे हैं, और कुछ लोग हैं जिनके गुनाह ज्यादा हैं, वो अपने नफ्सों पे जुल्म करने वाले हैं। आम तौर पर यही लोगों की तकसीम होती है, आम यही लोग हुआ करते हैं। इस तकसीम में आप ये बात याद रखें कि इस्लामी शरीयत ने हम और आपको इन लोगों के साथ मुआमला करने के आदाब और अहकाम सिखाए। ये जो लोग हैं, कोई आदमी बहुत नेक है तो उसके साथ हमारा मामला कैसे होना चाहिए, कोई इंतहाई गुनहगार इंसान है उसके साथ मामला करने का तरीका हमारा क्या होना चाहिए, बहुत सारे अहकाम और मसाइल इस्लामी शरीयत ने बयान किए हैं। आज आपके सामने सिर्फ एक मसला में जिक्र कर रहा हूं, और इसके बाद इंशाअल्लाह मुसलसल मसाइल आपके सामने आते जाएंगे कि हर अलग अलग मामले में इस्लामी शरीयत ने हमारी रहनुमाई की है। तो जहां नेकी करने के अहकाम बताए, वहीं नेक और बुरे लोगों के साथ सुलूक और मुआमला करने के आदाब और अहकाम भी इस्लामी शरीयत ने हम और आपको बताए। आज जो मसला हम सुनने जा रहे हैं वो मसला ये है कि जब किसी आदमी का तज़किरा करें तो लोग आम तौर पर जिससे राजी होते हैं, यानी राजी का मतलब जिसको पसंद करते हैं, उसकी सारी खराबियां छुपाकर सिर्फ खूबियां बयान करते हैं, सारी खराबियां छुपाकर सिर्फ खूबियां बयान करते हैं, और जिससे नाराज हो जाए उसकी सारी खूबियों को छुपाकर सिर्फ खराबियां ही खराबियां बयान करते हैं। और यही हमारे समाज का मामला है। आप ये बात देख लें, सारा समाज जो है इसमें अल्लाह ताला के दीन पर नहीं चलता है, अपने मिजाज पर चलता है। भाई जो मेरा दोस्त है या मेरा दोस्त नहीं लेकिन मैं उसे पसंद करता हूं, या मेरा कोई मफाद है मतलब है जो भी है, उसकी तारीफ करते मेरी जबान नहीं थकती, उसकी खूबियां ही खूबियां बयान करता हूं, हालांकि मैं जानता हूं कि बहुत सारी उसके अंदर खराबियां हैं, ऐसा नहीं कि नहीं जानता हूं, लेकिन चूंकि मैं राजी हूं इसलिए सिर्फ खूबियां सुनाऊंगा। और इसके मुकाबले में जिससे नाराज हो जाता हूं, जानता हूं कि मैं नाराज हूं लेकिन आदमी अच्छा है, लेकिन चूंकि मैं नाराज हूं तो उसकी कोई खूबी मैं नहीं बयान करता, उसकी खामी ही खामी, बुराई ही बुराई बयान करने लगता हूं। यहां एक बात समझने की है, ये मिजाज अगर हमारे अंदर है तो इसका मतलब यह हुआ कि हम अपने नफ्स के पुजारी हैं, अल्लाह के बंदे नहीं हैं। इस्लाम ने हमें यहां भी सिखाया कि यहां भी आपको और मुझको बंदगी करनी, अल्लाह का बंदा बनना है, और उसका तरीका सिखाया कि किसी आदमी के खूबियां और खामियां हैं तो कैसे हमारा तरीका होना चाहिए। यहां अगर हम यह तरीका सीखते हैं कि भाई किसी आदमी के अंदर खूबियां भी हैं खराबियां हैं, या बहुत ज्यादा खूबियां थोड़ी सी खराबियां, बहुत ज्यादा खराबियां थोड़ी सी खूबियां,
ایسے لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے کا یا ان کا تذکرہ کرنے کا طریقہ اسلام نے جو سکھایا ہے، یہ طریقہ ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے، اور یہ سیکھ کر اگر اس کی پابندی کرتے ہیں تو پھر یہ بھی ہماری بندگی، یہ بھی ہماری عبادت ہے، اللہ تعالیٰ یہاں بھی ہمیں اجر دے گا۔ ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم نے عبادتوں میں نماز، روزے، زکوٰۃ کے مسائل تو سیکھے، لیکن یہ جو آداب اسلام نے سکھائے، یہاں جو احکام سکھائے کہ اپنے مزاج، اپنی مرضی پہ چلنے کے بجائے اللہ کی بندگی کا یہ دروازہ، یہ باب، یہ میدان بھی ہمیں سیکھنا چاہیے، یہاں سے ہمارے اندر غفلت پائی جاتی ہے۔ تو سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ کسی آدمی کے اندر نیکیاں اور برائیاں دونوں ہیں، تو پھر ہمیں اس کا تذکرہ کیسے کرنا چاہیے، ہمیں اس کا تذکرہ کیسے کرنا چاہیے۔ دیکھیں، اس باب کو دو حصوں میں بانٹتے ہیں، ایک تو یہ کہ کسی آدمی کا تعارف کروا رہے ہیں، کوئی آپ سے پوچھ رہا ہے یا آپ کسی کے سامنے اس کا تعارف کروا رہے ہیں، تو اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے یہاں آپ کو آدمی کی خوبیاں اور خامیاں دونوں کا تذکرہ کرنا چاہیے۔ کسی کے سامنے ایک آدمی کا تعارف کروا رہے ہیں، کوئی آپ سے کسی آدمی کے بارے میں معلومات لے رہا ہے، خاص طور پہ رشتے ناتوں کے معاملے میں ہوتا ہے نا، رشتوں کے معاملے میں آپ جانتے ہیں، لڑکے والے لڑکی کے بارے میں پوچھتے ہیں، لڑکی والے لڑکے کے بارے میں پوچھتے ہیں، آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ شہر کے آدمی ہیں، پڑوس کے آدمی ہیں، خاندان کے آدمی ہیں، یا دوستی ہے، تعلقات ہیں۔ اسلامی شریعت کہتی ہے کہ یہاں جو ہے آپ کو تعارف کروا رہے ہیں، آدمی کا پورا ڈیٹیل آپ دے رہے ہیں۔ اب یہاں ہوتا یہ ہے کہ دوست ہے، رشتہ دار ہے، فلاں ہے، تو پھر اتنی تعریف کی جاتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ اس سے اچھا لڑکا نہیں، اس سے اچھی لڑکی ہے ہی نہیں۔ اور آپ دیکھتے ہیں اکثر شادی سے پہلے ہر لڑکا سب سے اچھا ہوتا ہے، ہر لڑکی سب سے اچھی ہوتی ہے، اور شادی کے 2 سے 4 ماہ بعد ہر لڑکا سب سے برا ہوتا ہے، ہر لڑکی سب سے بری ہوتی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی کہ اسلامی شریعت نے جو ضابطہ ہم کو دیا نا، کہ کسی آدمی کا تعارف اگر کروا رہے ہیں، آپ کسی کے بارے میں تعارف آپ سے پوچھا جا رہا ہے، تو آپ انصاف سے کام لیجئے، جو خیر ہے خیر بھی بتائیے، جو شر ہے شر بھی بتائیے۔ اسلام آپ کو یہ بتاتا ہے رشتے ناطے کے معاملے میں کوئی آگے بڑھ کر نہ پوچھے، آپ خاموش رہیے، کوئی حرج نہیں، آگے بڑھ بڑھ کے جا کے رشتے توڑنے والی حرکتیں مت کیجیے، لیکن کوئی آپ سے آ کر پوچھتا ہے تو آپ کیا کیجیے، آدمی کی خوبی اور خامی جو آپ جانتے ہیں۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ میں خامیاں جانتا ہوں، خوبیاں نہیں جانتا، ٹھیک ہے میں خامیاں ہی بتا پاؤں گا۔ کئی بار ایسا ہے کہ میں صرف خوبیاں جانتا ہوں، خامیاں نہیں جانتا، ٹھیک ہے میں خوبیاں ہی بتا، لیکن میں دونوں جانتا ہوں۔ تو آدمی کے لیے انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ یہاں میں جو ہے کیا کروں، جو چیز ہے آدمی مجھ سے پوچھ رہا ہے، جو معلومات ہے پوری پوری معلومات دو، یا پوری پوری معلومات دو۔ ایسے ہی کسی آدمی کا تعارف کروانا چاہ رہے ہیں تو آپ پورا پورا تعارف کروائیے، پورا تعارف کروائیے، اس کی خوبیاں خامیاں۔ سبحان اللہ، ایسی مثالیں ہم نے دیکھی ہیں کہ بعض لوگوں سے پوچھا گیا کہ بھئی فلاں آدمی کیسا ہے، تو کہا دیکھو بھائی معاملہ سیدھا ہے، میری اس سے بنتی نہیں ہے، میری اس سے بنتی نہیں، میرے کچھ معاملات اس کے ساتھ گڑبڑ چل رہے ہیں، لیکن آدمی بہت اپنی جگہ پہ اچھا ہے۔ سبحان اللہ، یہ انصاف اسلام ہمیں اسی بات کا حکم دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا، کسی قوم کی، کچھ لوگوں کی دشمنی آپ کو اس پر آمادہ نہ کرے کہ آپ انصاف نہ کریں۔ اعدلوا، انصاف سے کام لو، ہو اقرب للتقوی، یہ تقوی کے قریب تر بات ہے کہ انصاف سے کام لو۔ تو ایک میدان یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی آدمی کا تعارف کروا رہے ہیں، تو تعارف میں وہ بیلنس رہنا چاہیے کہ آدمی کی جو خوبیاں جو خامیاں دونوں چیزیں آپ ذکر کریں، آپ دونوں چیزیں ذکر کریں، سامنے والے کو اپنی مرضی سے فیصلہ لینے دیں تاکہ وہ آدمی آپ پر بھروسہ کر رہا ہے۔ اسلامی شریعت آپ کو ایک چیز یہ بھی بتاتی ہے، مسلمان کے مسلمان پہ جو حق ہیں ان میں سے ایک حق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان فرمایا وَإِذَا اسْتَنْصَحَكَ فَانْصَحُ، جب وہ آپ سے خیر خواہی چاہے تو آپ خیر خواہی کا حق ادا کریں۔ وہ آدمی آپ پہ بھروسہ کر کے آپ پوچھ رہا ہے، آپ اس کی خوبیاں چھپا دے رہے ہیں یا اس کی خامیاں چھپا دے رہے ہیں، تو آپ خیانت کر رہے ہیں اس کے ساتھ۔ تو پہلا دروازہ جو ہے، ضروری نہیں کہ کوئی آ کر پوچھے، مثال کے طور پر میں کسی آدمی کا انٹروڈکشن دینا چاہتا ہوں، جو آدمی کے بارے میں اس کے پاس خیر خوبی جو بھی ہے پورا پورا معاملہ انصاف کے ساتھ رکھو۔ اور دوسرا طریقہ وہ ہوتا ہے، دوسرا باب وہ ہوتا ہے جہاں ہمیں
ضرورت صرف کسی خوبی کے حوالے سے اس کا تذکرہ کرنے کی ہے یا صرف کسی خامی کے حوالے سے اس کا تذکرہ کرنے کی؟ ضرورت جو ہے صرف کسی ایک چیز کی. یہاں مجھ سے نہیں پوچھا جا رہا ہے کہ پوری شخصیت کا انٹروڈکشن دو. مجھ سے کوئی ایک چیز پوچھی جا رہی, کہا جا رہا ہے کہ بھائی یہ آدمی کیسا نمازوں کا پابند ہے. آپ کہیے الحمدللہ نمازوں کا پابند ہے. آپ سے پورا نہیں پوچھا گیا آدمی کے بارے میں. آپ سے پوچھا گیا بھائی فلاں آدمی مجھ سے معاملہ کرنا چاہ رہا ہے, معاملات میں آدمی کیسا ہے. آپ اتنا بتا دیجئے جتنا آپ سے پوچھا جا رہا ہے. یہاں ہونا یہ چاہیے کہ آپ جتنا آپ سے پوچھا جا رہا ہے, خیر ہے تو خیر ہے, شر ہے تو شر ہے, اتنا ہی محدود آپ جواب دیں گی. یہ جو ضابطہ ہے اس کو یاد رکھیں, اور خاص طور پہ یہ جو دوسرا حصہ ہے اس کو یاد رکھیں. اگر آپ کسی آدمی کی غلطی پر اسے آپ لوگوں کو اس کے شر سے بچانا چاہتے ہیں, تحذیر یعنی لوگوں کو اس سے بچانا چاہتے ہیں, اس کے شر سے بچانا چاہتے ہیں, تو خاص طور پہ یہاں اس کی خوبیوں کا تذکرہ کرنے سے بچیں. میں آپ کے سامنے دو مثالیں دیتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دو واقعات, الگ الگ واقعات. ایک واقعہ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی صحابیہ, کہنے لگی اللہ کے نبی میں بیوہ ہو چکی ہوں, میرے پاس تین لوگوں نے میرے پاس دو لوگوں نے پیغام بھیجا ہے. اللہ کے نبی دو لوگوں نے پیغام بھیجا, ایک معاویہ ہیں انہوں نے پیغام بھیجا ہے, اور دوسرے ابو جہم انہوں نے پیغام بھیجا ہے, آپ مجھے کیا مشورہ دیتے ہیں؟ اللہ کے نبی نے اس موقع پر معاویہ کے بارے میں کہا کہ اما معاویہ فشعلوکن لا مال لہ, جہاں تک معاویہ کی بات ہے وہ فقیر آدمی, ان کے پاس مال نہیں, ان کے سے شادی کر کے تم مالی اعتبار سے بہت خوشحال نہیں رہ پاؤ گے. واما ابو جہم رہے ابو جہم فلا يضع العصا عن عاتقه, وہ عصا اپنے کاندھے سے رکھتے نہیں ہیں, یعنی عورتوں کو بہت مارنے والے ہیں, اور بعض نے کہا نہیں وہ بہت زیادہ سفر کرنے والے ہیں, رہتے ہی نہیں ہیں بستی میں, تو شادی کر کے بھی بہت ساتھ کم ملے گا تمہیں انہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کی یہ بتانے کے بعد ان سے کہا ان کی ہی اسامہ, تم ایک کام کرو ان دونوں سے نہ کر کے اسامہ سے شادی کر لو. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پیش آیا واقعہ. یہاں آپ دیکھیں کہ یہ خاتون آ کر اللہ کے نبی سے جو مسئلہ پوچھ رہی ہے وہ مشورہ کر رہی کہ ان سے شادی کرنا کیسا ہے. اللہ کے نبی نے حضرت ابو جہم کی جملہ خوبیوں کا تذکرہ نہیں کیا. یہاں جو چیز ان کو نقصان پہنچا سکتی تھی جس کا پتہ نہیں ہے خاتون کو, اللہ کے نبی کو پتہ ہے, اللہ کے نبی نے اتنی خامی کا تذکرہ کر دیا, یا تو وہ عورتوں کو بہت مارنے والے ہیں, یا پھر یہ کہ وہ بہت زیادہ سفر میں رہنے والے ہیں, ان سے شادی کر کے تمہارا نقصان ہوگا, فائدہ نہیں ہوگا. اور معاویہ کے بارے میں کہا کہ یہ معاویہ فقیر آدمی ہے, مال نہیں ہے ان کے پاس, شادی کر کے بہت زیادہ خوشحال نہیں رہ پاؤ گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دونوں باتیں ان کے بارے میں کہی. یہ مثال ہے کہ جب آپ کسی کو کسی سے روکنا چاہ رہے ہیں, کسی کو کسی سے روکنا چاہ رہے ہیں, تو صرف اس کی خرابی یا خامی بتائیں, اس لیے کہ آپ اس سے روکنا چاہ رہے ہیں. اور یہ روکنا کس مقصد سے؟ کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے, کوئی ناراضگی نہیں ہے, اس کا نقصان کرنا نہیں, سامنے والے کی خیر خواہی میں آپ بات کر رہے ہیں, سامنے والے کی خیر خواہی کی خاطر آپ بول رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی. دوسرا واقعہ جو ہم اور آپ کو ملتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے, وہ واقعہ ہے ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں بیٹھے ہوئے تھے, باہر سے ایک صاحب آئے اور آ کر انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا, آواز دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, تو اللہ کے نبی نے گھر کے اندر بیٹھے بیٹھے کہا بئس اخو العشیرہ, یہ بڑا غلیظ آدمی, یعنی یوں کہیے کہ معاشرے کا بڑا بیکار آدمی ہے. اس قسم کا جملہ اللہ کے نبی نے ان کے بارے میں, بئس اخو العشیرہ, سماج کا بڑا برا آدمی, یہ جملہ اللہ کے نبی نے ان کے بارے میں کہا. کہنے کے بعد اللہ کے نبی اٹھ کر گئے, جب وہ سامنے آئے تو اللہ کے نبی نے اچھے انداز سے بات چیت کی, سب کچھ کی. حضرت عائشہ صدیقہ ام المؤمنین جو گھر میں تھیں, انہوں نے اللہ کے نبی کے اس رویے کو دیکھا تو کہا کہ اللہ کے نبی آپ نے تو یہ کہا معاشرے کا بڑا برا آدمی ہے, اور وہاں جا کر آپ اچھے انداز سے اس سے بات کر رہے ہیں, یہ فرق کیوں ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آپ نے مجھے کب جو ہے لوگوں کے ساتھ بد اخلاقی کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے دیکھا؟ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اس آدمی کے بارے میں آگاہ کر دیا کہ یہ آدمی برا ہے, چوکن نہ رہنا چاہیے اس سے. لیکن جب معاملہ کرنے کی بات آئی تو معاملہ ہمارا اخلاق ہے, وہ برا ہوگا لیکن ہمارا اخلاق یہ کہتا ہے برے آدمی کے ساتھ بھی جہاں تک ہو سکے
اچھا برتاؤ کرو. اسی لیے اللہ کے نبی نے معاملہ تو اچھا کیا لیکن اس آدمی کے بارے میں آگاہ کرنا بتانا ضروری ہوا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں بتا دیا. اسی لیے ضابطہ اور قاعدہ کیسے بنتا ہے, ساری گفتگو کا خلاصہ کیا ہے کہ کیا کسی آدمی کا ذکر ہو تو اچھائیاں اور برائیاں دونوں ذکر کرنی چاہیے یا پھر یہ کہ صرف برائیاں ذکر کر کے خاموش رہا جا سکتا ہے. آپ اچھائیاں صرف ذکر کر کے خاموش رہیں نقصان زیادہ نہیں, لیکن کسی کی صرف برائیاں ذکر کر کے خاموش رہا جا سکتا ہے کیا؟ تو یاد رکھیں اگر آپ کسی آدمی کا تعارف کروا رہے ہیں, کسی کے بارے میں کمپلیٹ ایک شخصیت کا وزن متعین کر رہے ہیں کہ یہ کون ہے کیسا آدمی, تو پھر یہاں آپ کو اس کی خوبیاں خامیاں دونوں کا تذکرہ کرنا چاہیے. لیکن اگر اس کی کسی شر سے روکنا چاہ رہے, اس کی کسی خرابی پر لوگوں کو آگاہ کرنا چاہ رہے ہیں, تو یہاں آپ کو صرف اس کی خرابی کا تذکرہ کرنا چاہیے. کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگ کیا کرتے ہیں, کسی آدمی کی خرابی بیان کرتے ہیں اور ساتھ میں اس کی تعریف بھی کرتے ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ تعریف سے متاثر ہو کر اس کی خرابی سے بچنے کے معاملے میں غلطی کر بیٹھتے ہیں. تو یہ جو فرق ہے اس فرق کے ساتھ کسی آدمی کا تذکرہ کرنا چاہیے. تو آج کے درس میں جو پہلی بات ہم نے سنی سیکھی وہ یہ کہ کسی آدمی کے اندر اچھائیاں اور برائیاں دونوں ہوں تو کیا ہمیں صرف اچھائیاں ذکر کرنی چاہیے یا صرف خرابیاں ذکر کرنی چاہیے یا دونوں ذکر کرنا چاہیے؟ اس میں تفصیل ہے اور تفصیل یہی ہے کہ موقع محل کے اعتبار سے انصاف کا دامن ہاتھ سے جانا نہ پائے, اور دوسری طرف اگر کسی کو روکنا ہے, کسی کے شر پہ آگاہ کرنا ہے, تو ویسی صورت میں اس کی خوبیوں کا تذکرہ کر کے لوگوں کو خامخواہ جو ہے پریشانی میں مبتلا نہ کیا جائے کہ بھائی خوبی بھی ہے خامی بھی ہے, ایسا نہ ہونے پائے. آپ خامی کا تذکرہ کریں, روک دیں کہ یہ آدمی اچھا نہیں ہے, اس آدمی سے دور رہو. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو یہ جو احکام اور مسائل ہم سن رہے ہیں سیکھ رہے ہیں ان کی روشنی میں اپنی عملی زندگی میں عمل پیرا ہو کر اللہ تعالیٰ کی بندگی کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.